अस्सलाम वालेकुम। ये जो ज़मीन मैं आपको बता रहा हूँ ये हमारी आबा व अजदाद से आ रही है। आले वाली ज़मीन इसको कहते हैं। ये तकरीबन है यहाँ पे हमारी 39 मरले हैं, तकरीबन 2 मरले कम 2 कनाल्स। और यानी ये सारी ज़मीन जो है ऊपर ये हमारे नाना जान की है। ये ज़मीन भी ऊपर वो कुआं जो लगी हुई हैं उनके साथ तक ये सारी जितनी भी है ये तकरीबन 10 कनाल है। और ये नीचे जो है ये तकरीबन 5 कनाल है, 4 कनाल है नीचे जो हमारी है, जिसमें हमने तकसीम की है। जो जो जिन जिन के ऊपर आती थी उनको चली गई है। और हमारे लिए सिर्फ यहाँ पे जो है तो 39 मरले हमारे 4 भाइयों की रह गई है। तो मैंने पहले भी एक वीडियो अपलोड की थी, वो नाला सगर जो है उसके ऊपर मैंने की थी। वो सगर नाले के ऊपर की थी। वो गांव के कुछ मुख्तसर हालात और कुछ जो है तो जो अपने ख़ानदान की थोड़ी सी तरतीब थी वो बताई थी। हमारा यहाँ पे कुआं है तो मैं उस पे भी जाता हूँ, आपको वो भी दिखाता हूँ। तो यहाँ ये भी साथ, इसके भी साथ सगर लगता है। और ये हमारी सारे दूसरा क्या नाम है, हमारे जो चचा थे, यानी हमारे जो हमारे वालिद साहब थे उनके 2 भाई थे, यानी ये 3 भाई थे। उनके वालिद साहब का नाम हाफिज ज़फरुल हक था। और हमारे वालिद साहब का नाम जो है मौलाना मोहम्मद तैयब। और जो उनके भाई थे हाफिज मोहम्मद ताहिर। और दूसरे भाई जो थे हाफिज इकराम हक। अल्लाह ताला सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। तो बस ये दुनिया है, दारुल फना है, यहाँ से जाना है कूच करके, हमने भी जाना है। तो सिर्फ ये वैसे एक तभी तौर पे ये चीज़ें ज़हन में आई और मैंने कहा चलो इसकी थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। तो ये मैं अपना रकबा ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। तो अब मैं कुएं पर जाता हूँ और वो भी आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ हमारी जो ज़मीन वगैरह या जो कुछ भी बना हुआ है कुआं है तो वो सारा आपको बताता हूँ। और कुएं पर जो ये तो बारानी ज़मीन है, जो हमारी ये ज़मीन है ये बारानी है। और जो हमारी चाई ज़मीन है वो थोड़ा सा कुएं के साथ है, वो भी बताता हूँ। तो वो अलग है, तकरीबन वो 4 कनाल है वो, तो वो भी बताता हूँ। तो हमने ये सारी तकसीम कर दी है तो भाइयों के साथ। तो ये सारी ज़मीन, ये असल में एक मोहल्ला है जिसको ज़ियारत कहते हैं। ये सारा इसको ज़ियारत कहते हैं। यहाँ पर कुछ लोग आबाद हैं। गर्चीन के साथ ये मुल्हिका आबादी है और इसको ज़ियारत कहते हैं। तो इसके साथ ये हमारा है, हमारी ये चाई, ये तकरीबन 1.5 कनाल है तकरीबन। ये हमारे पहले चचा जान के पास थी, फिर ये है कि उनकी वफ़ात के बाद फिर हम 4 भाइयों को आ गई है ये ज़मीन। तो ये पहले जो कुएं के साथ है ये। तो अब मैं आपको बताता हूँ हमारा अपना कुआं जो है वो बताता हूँ। और ये उसके साथ मकान बने हुए हैं। और ये मकान जो हैं ये सामने मकान बने हुए हैं। ये मकान पहले हमारी थे तो फिर उन्होंने बेच दिए हैं। तो हमारे फूफी के जो लड़के हैं उन्होंने फिर वो बेच कर यहाँ से वो हज़रो शिफ्ट हो गए। अब ये हमारे अपना ज़ाती कुआं है जिसके ऊपर मैं अब पहुँच चुका हूँ। तो ये मैं आपको बताता हूँ, ये कुआं है। ये थोड़ा सा गैराबाद इसलिए हुआ है बस, और कुछ हमारी पहुँच भी ऐसी है कि हम नहीं पहुँच सकते। बस कुछ मसरूफियात घर की और कुछ जो है तो क्या नाम है इसका,
گھر کی مصروفیات کی وجہ سے بھی بالکل حاضری نہیں ادھر ہو سکتی ہے. یہ ہمارے آبا و اجداد کا لگا ہوا کنواں ہے، اور اس میں میں خود بھی یعنی اپنی زمینوں کے اندر اپنے چچا کے ساتھ جو ہے تو یہ زمین کاشت کرتے تھے اس وقت. ہاں باقاعدہ کنویں کے اوپر وہ آرڈر بنا کر، یعنی وہ جو بیل وغیرہ ہوتے تھے ان کے ساتھ کیا نام ہے اس کو کاشت کرتے تھے. لیکن اب چونکہ وقت وہ نہیں رہا ہے، تو یہ چونکہ اس پوری اصلی حالت میں نہیں ہے، تو اب یہ اتنا ہم نے کیا کہ اس کے اس اردا گرد جو ہے تو یہ لگا کے اس کو تھوڑا محفوظ کر دیا. تو یہ ہمارا کنواں ہے. تو باقی یہ ہے کہ میں نیچے جاتا ہوں آپ کو اور بتاتا ہوں جو ہماری نیچے جو ہے چائی زمینیں ہیں. خیر چائی زمینیں ہیں، اور یہ سارا علاقہ جتنا بھی ہے یہ زیارت کا علاقہ ہے، اور یہاں پر جو لوگ آباد ہیں ان کی زمینیں ہیں یہ ساتھ ساتھ، اور ہماری زمینیں جو ہیں وہ نیچے. تو میں نے کہا چلو تھوڑا سا اس کے اوپر بھی ایک تھوڑی سی ویڈیو ہو جائے تاکہ یہ تھوڑی سی چیزیں محفوظ ہو جائیں. تو یہ جو ہے تو یہ نیچے اب ہماری زمینیں ہیں، یہ وہ جہاں پر درخت نظر آ رہے ہیں وہ ان تک، یہ ساری وہ راستے تک، وہ راستہ جو ہے سامنے اس تک. اب میں نیچے اترتا ہوں اور وہ راستے تک جاتا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں. اور اس کے نیچے بھی پھر سگر نالا جو ہے یہ جا رہا ہے، یہ بھی ہماری زمین ہے راستے کے ساتھ بھی، اور راستے کے نیچے بھی جو ہے یہ ہماری اپنی زمین ہے. تو یہ ساری زمین ہماری اپنی ہے. تقریباً یہ چائی جو ہے تقریباً 4 کنال ہے. تو یہ سارا رقبہ جتنا بھی ہے ہمارا اپنا ذاتی رقبہ ہے ہمارے اب 4 بھائیوں کے ساتھ، اور جو تقسیم ہے ان کے جن کو وہ تقسیم کے ساتھ آئی ہیں وہ ان کو دے دیا ہے. تو باقی اس کے ساتھ بھی نیچے سگر نالا بھی ہے، وہ بھی اس کے ساتھ ہی لگتا ہے. تو یہ سارا جو ہے تو یہ کیا نام ہے، یہ رقبہ ہمارا آبا و اجداد سے چلا آ رہا ہے، آبا و اجداد سے چلا آ رہا ہے. یہ رقبہ ہمارا چلا آ رہا ہے، اور اب میں اس راستے پہ آ گیا ہوں جہاں سے ہماری زمین ختم ہوتی ہے. اب ہماری زمین جو ہے یہ سگر نالا ہے نیچے، یہ سگر نالا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو اوپر جتنی زمین ہے وہ مکان تک یہ ساری ہماری اپنی زمین ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ترتیب تھوڑی سی اس لیے بتا دی ہے کہ چلو ایک یادگار رہے گی. تو یہ سارا سلسلہ ہے. تو بس اللہ تعالیٰ، یہ دنیا سے سب کچھ مٹ جانا ہے، یہ تو عارضی چیزیں ہیں. ہاں یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب کچھ فنا ہونے والا ہے. لیکن ویسے جو دنیا میں ایک مجازی انسان کو مالک بنایا جاتا ہے، تو اس کے عوض میں نے یہ تھوڑی سی ویڈیو اپلوڈ کیا اور یہ بتایا. یہ مجھے کچھ خوشی بھی ہوتی ہے ویسے. تو میں نے کہا چلو یہ اپنا رقبہ، اور اس کو جہاں میں کھڑا ہوں اس کو زیارت کہتے ہیں. یعنی یہاں پر لوگ آباد ہیں، ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں، لیکن یہاں انہوں نے ایک ڈھوک بنائی ہوئی ہے اور یہاں پہ یہ آباد ہے. باقی اللہ تعالیٰ خیریت رکھے، اللہ مشکلات آسان فرمائے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تو آپ سب کو یہ ہمارے خاندان کے جو عوض میں ہے، جی ہمارا جو اپنا ذاتی جو رقبہ ہے وہ آپ کو بتایا ہے. تو ٹھیک ہے، اب ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر ایک دوسری ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، جو وہ ہمارا اوپر ایک ہمارے خانین کا کنواں ہے، شرف افضل خان کا، اس کو گوپی والا کنواں کہتے ہیں. وہاں پر ہمارے خاندان کے بڑے جو تھے انہوں نے قرآن مجید لکھے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے. تو یہ واقعہ ادھر ہی میں ذکر کروں گا جب ادھر پہنچوں گا. تو اب جو ہے تو یہاں پہ ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے. السلام علیکم.